حضرت عائشہ نے پوچھا یا رسول اللہ آپ کو سب سے زیادہ تکلیف کہاں پہنچی؟ کہا طائف میں. طائف میں 23 برس میں سب سے زیادہ تکلیف کہاں پہنچی؟ فرمایا طائف میں. جنہوں نے اتنی زیادہ تکلیف پہنچائی تو ان سے بدلہ لینے کا وقت آ گیا ہے اور فرشتہ حاضر ہے, اللہ کی منشا شامل ہے, کر دوں؟ کہا نہیں, یہ نہ صحیح, ان کی نسل میں شاید کوئی ایمان لے آئے. لعل اللہ ان یخرج من اصلابہم من یوحد اللہ. یہ نہیں تو ان کی نسل ہی شاید کلمہ پڑ جائے, میں عذاب دلانے نہیں آیا, میں تو رحمت بن کر آیا ہوں. ما بعثت لعانا, میں لان تان کرنے نہیں آیا, انما بعثت رحمتا, میں تو رحمت بن کے آیا ہوں. اب ممبر پہ بیٹھنے والے لانتیں برسا رہے ہیں اپنوں پر. امت بنو, مسلمان بنو. اس دعا پر آسمان کے فرشتے روئے ہیں, ساتوں آسمان کے فرشتوں میں ہلچل مچ گئی.